زندگی میں کوئی بھی معاملہ آتا ہے اس کو آپ نے پازیٹیولی لینا ہے. اس پر سے میرے لیے خیال نہیں کرتی ہے. کوئی ایسا آپ کے تالا نہیں ہے جس کی تالا نہیں ہے جس کی چابی نہیں ہوتی. سو ہر مسئلے کا حل نکل آتا ہے. آپ کو کیا کرنا ہے, پازیٹیو رہنا ہے اور ایٹ دا اینڈ سوچنا ہے آئی ایم اے میگنیٹ, رائٹ. میں جو گمان کروں گی, جو اللہ سے میں گمان رکھوں گی, اللہ مجھے وہی دے گا. یعنی بندے کے ساتھ اللہ وہی معاملہ کرتا ہے جو وہ اللہ سے امید لگاتا ہے. اللہ سے اچھا سوچیں گے اللہ اچھا دے گا. سوچیں آنے والی لائف بہت اچھی ہے, بہت پروڈکٹیو ہے, تو بہت پروڈکٹیو ہو جائے گی, اللہ آپ کو دکھائے گا. سوچیں میں ایک اچھی انسان بنوں گی, اللہ آپ کی زندگی میں اچھے انسان ڈالے گا. میں اچھی دوست بنوں گی, اچھی دوست ہے. میں اچھی بیٹی بنوں گی, اللہ مجھے بھی اچھی بیٹی عطا فرمائے گا. الحمدللہ.